اتنے دن ہو گئے ہیں، مجھے کام نہیں مل رہا ہے، میرے سارے بچے بھوکے ہیں۔ اب میں ایسا کیا کروں جو مجھے کام مل جائے؟ ایسا کون سا کاروبار شروع کروں جو مجھے پیسے ہی پیسے ملیں؟ کالو کوا سوچ رہا ہوتا ہے، اتنے میں اس کی دوست ٹنی چڑیا آتی ہے۔ اس سے پوچھتی ہے، تم کیا بول رہے ہو اکیلے اکیلے؟ ٹنی میری دوست، آج میں بہت پریشان ہوں۔ ایسی کیا پریشانی ہے؟ مجھے ذرا بتاؤ تو صحیح۔ میری دوست، جیسا کہ تمہیں معلوم ہے، میں ایک غریب ہوں۔ اتنے دن ہو گئے ہیں، مجھے کام نہیں مل رہا ہے، میں پریشان ہوں، اپنے بچوں کو روٹی بھی نہیں کھلا سکتا 2 وقت کی۔ کوے میرے دوست، اتنی سی بات پر تم پریشان ہو؟ میں تمہیں ایک مشورہ دیتی ہوں، تم میرے مشورے پر چلو۔ ہاں، تم بتاؤ تو صحیح۔ میرے دوست، جیسا کہ تمہیں پتا ہے گرمیوں کا سیزن آنے والا ہے، تم ایسا کرو کہ آئس کریم کی دکان لگا لو۔ میری دوست، کام تو نے مجھے بڑا بتایا ہے، لیکن میری جیب میں 1 روپیہ بھی نہیں ہے، اس کے لیے بہت پیسے لگتے ہیں، کوئی اور کام بتاؤ۔ میرے دوست، دکان کے لیے پیسے میں تمہیں دوں گی، جب تمہارے پاس زیادہ پیسے ہو جائے تو وہ پھر مجھے واپس کر دینا۔ نہیں میری دوست، میری ماں نے مجھے کہا تھا ادھارے پیسے کسی سے نہیں لینا۔ نہیں میرے دوست، دوست کے کام نہیں آئے گا تو پھر کون آئے گا؟ میں تو تمہیں چیک کر رہا تھا کہ میری دوست میری مدد کرتی ہے کہ نہیں کرتی۔ سچ میں تم میری اچھی دوست ہو، تم نے مجھے پیسے دیے۔